नंगा होकर के कहाँ जा रहा है। लेकिन अब्दुल उज़्ज़ा अपनी तरफ नहीं देखते हैं कि मैं किस हालत में हूँ। घर पहुंच गए। बड़ा दर्दनाक वाकया है। इस वाकये को सुनने के बाद मैं किसी को नहीं रोकूंगा, जिसको जाना है चले जाइएगा, लेकिन 5 मिनट इसको आप बैठ करके सुन लीजिए मेरे भाइयों। हो सकता है किसी के दिल में ये बात बैठ जाए और उसकी दिल की दुनिया ही बदल जाए। आइए, मुझे एक वाकया याद आ गया। मेरा तो दिल चाहता है कि वो वाकया मैं आपको सुना दूं। ऐ मेरे भाइयों, ये एक जलसा नहीं यहाँ का। आप तो 15-15, 20-20 जलसों में जाते हैं। मौलवी जर्जीस की तकरीर आप सुनते हैं, नूर मोहम्मद की तकरीर आप सुनते हैं, मौलाना बदरुद्दुजा नदवी की आप तकरीर सुनते हैं। बड़े बड़े उलमा यूपी से बुलाए जाते हैं, उनकी तकरीर आप सुनते हैं। लेकिन हाय रे अफसोस मेरे भाइयों मुसलमानों, आप लोगों से आज मैं बड़ा खुश हूँ। इसीलिए मेरे भाइयों आज मैं इस तरीके की तकरीर आपको सुना रहा हूँ। सुनिए, आप इतने मौलाना को बुला करके 40-40, 50-50 हज़ार रुपये दे करके फ्लाइट का टिकट बनवा करके आप यहाँ लाते हैं, लेकिन रात भर कुरान सुनने के बाद हमारा और आपका ईमान कैसे नहीं बदलता है। नबी के ज़माने में नबी के ज़माने में एक मर्तबा जो कुरान को सुन लेते थे, कसम खुदा की दिल की दुनिया उसकी बदल जाती थी, मोमिन हो जाते थे, कलमा पढ़ लेते थे। एक शख्स का नाम है क्या? अब्दुल उज़्ज़ा। क्या नाम है? अब्दुल उज़्ज़ा। गौर करके सुनिएगा। नबी के सहाबी बकरियां चरा रहे हैं, कुरान भी गुनगुना रहे हैं। आपने कभी ऐसा किया है? नहीं किया है। आप मकई में पानी दे रहे हैं, पाइप खेत में रख दीजिए, अभी 2 घंटा लगेगा। आप बैठ के सूरे फातिहा, आपको याद है सूरे फातिहा? समझते हैं ना? क्या किस सूरा का नाम है सूरे फातिहा? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हाँ, ये पूरी सूरत 20 मरतबा 40 मरतबा पढ़िए। जब तक आपके खेत में पानी भर नहीं जाता है तब तक आप पढ़ते रहिए। उखरवी काम भी हो रहा है, दुनियावी काम भी हो रहा है, दोनों काम। नबी के सहाबी बकरियां चरा रहे हैं, कुरान गुनगुना रहे हैं। अब्दुल उज़्ज़ा ने कुरान को सुना। अरे इतनी अच्छी चीज! कुरान सुनने के बाद वो क्या हुआ? मुसलमान हो गया। कलमा पढ़ करके मुसलमान हो गया। कितने मरतबा कुरान को सुना था? कितने? एक। कितनी बार कुरान को सुना था उसने? एक बार। मुसलमान हो गया। अब सुनिए, अब्दुल उज़्ज़ा का बाप इस दुनिया में जिंदा नहीं था, माँ उसकी इस दुनिया में थी, जिंदा थी वो। चचा की किफालत में ये थे, चचा उसका देखभाल कर रहा था। मुसलमान हो जाने के बाद चचा से जाके कहते हैं, चचा मैं मुसलमान हो गया हूँ, मैंने इस्लाम का कलमा पढ़ लिया है। चचा अब मेरी ख्वाहिश है कि मैं जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मुलाकात करने के लिए जाऊंगा। चचा ने कहा, भतीजा क्या किया तुमने? कहा इस्लाम कबूल कर लिया। कहा हाँ? मेरे परमिशन के बगैर तुमने इस्लाम कबूल कैसे कर लिया? कहा चचा कैसी बातें कर रहे हैं, इस्लाम कबूल करूंगा तो आपकी परमिशन की क्या जरूरत है। कहा अच्छा, खाते मेरे घर में हो, पीते मेरे घर में हो, कपड़ा मेरा दिया हुआ पहनते हो, चप्पल जो तुम पहने हुए हो ये मैंने दिया है, और तुम कहते हो कि मैं परमिशन नहीं लूंगा? कहाँ जाएगा? क्या इरादा है? कहा चचा नबी से मुलाकात करने जाऊंगा। अल्लाहु अकबर। एक मर्तबा कुरान को सुना था नबी से मुलाकात करने के लिए। चचा ने कहा सुन, ये कुर्ता जो तुम पहन के रखे हो ये कुर्ता किसने दिया है? कहा अब्दुल उज़्ज़ा ने। कहा चचा आपने? कहा चल पहले कुर्ता उतार के दे दे। तुमने मुझसे परमिशन क्यों नहीं लिया? अच्छी होगी। तुमने मुझसे परमिशन क्यों नहीं लिया? चलो कुर्ता उतार के दो। अब्दुल उज़्ज़ा ने कहा अरे चचा क्या बात कर रहे हैं, अरे इस्लाम के सामने, कुरान के सामने इस कुर्ते की क्या कीमत है? बट
बटन को खोला, उतार के दे दिया, लो कुर्ता रख लो, मैं जा रहा हूं नबी से मुलाकात करने के लिए। अल्लाहु अकबर। चचा ने कहा सुन सुन, अरे अब्दुल उज्जा सुन, ये अमामा समझते हैं ना, पगड़ी पगड़ी, ये पगड़ी जो तुमने बांध के रखी है ये भी मेरी कमाई का है, मैंने तुमको दिया है। ऐ अब्दुल उज्जा चल पहले पगड़ी उतार, उसके बाद नबी से जाना मुलाकात करने के लिए। अल्लाहु अकबर। अब्दुल उज्जा ने कहा चचा क्या बेवकूफ हैं आप, हाँ? इस्लाम के सामने, ईमान के सामने पगड़ी की कीमत, पगड़ी भी उतार के दे दिया। चचा ने कहा अब्दुल उज्जा सोच ले, तेरे पूरे जिस्म में, बॉडी में क्या बचा है? अब्दुल उज्जा ने कहा कि इज़ार बचा है। इज़ार समझते हैं ना, लुंगी, लुंगी, पूरे जिस्म के अंदर अभी लुंगी बचा है। चचा ने कहा सोच ले अब्दुल उज्जा, अगर तुमने मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के दीन को ठुकरा दिया, अगर तुमने मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के दीन को छोड़ दिया तो ये कुर्ता भी मैं तुमको दे दूंगा, ये पगड़ी भी मैं तुमको दे दूंगा, लेकिन शर्त है कि तुम छोड़ दो। क्या बात कर, अरे किसी की बच्ची है स्टेज में आकर के ले जाए, वो तो वही है, हाँ उनको दे दीजिए, वही है, अरे वो है उनको दे दीजिए ना, उनको दे दीजिए। अरे जब तकरीर चलेगी तो कोई डिस्टर्ब मत करें। हाँ सुनिए, आप उसको ले जाइए। सुनिए, चाचा ने कहा ऐ अब्दुल उज्जा, अगर तुमने मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के दीन को ठुकरा दिया तो ये कुर्ता भी मैं तुमको दे दूंगा, ये पगड़ी भी मैं तुमको दे दूंगा। अगर तुमने नहीं ठुकराया, इस्लाम से तुम बाज नहीं आए, तो सोच लो ये लुंगी भी तुम उतार के दे दो। कैसा लग रहा है? अल्लाह अकबर। इस जगह पे कैसा लग रहा है आपको? इम्तिहान, ऐ मेरे भाइयों इम्तिहान। अल्लाह अकबर। ये लुंगी भी दे दो। अब्दुल उज्जा ने कहा ऐ चचा, मैंने आपका बहुत हेल्प किया है, आपके घर के काम काज मैंने किया है। चचा कुछ टाइम दे दीजिए, मोहलत दे दीजिए, मैं घर जाऊंगा, कपड़े बदल के आऊंगा, ये आपकी दी हुई लुंगी चचा मैं आपको दे दूंगा। आपने जो लुंगी मुझको दी है ये लुंगी मैं आपको दे दूंगा। चचा ने कहा भतीजा रे सुन, नहीं नहीं, मैं पत्थर दिल इंसान हूँ, तुमने मेरे परमिशन के बगैर इस्लाम कबूल क्यों किया तुमने? अगर तुमने इस्लाम को नहीं छोड़ा तो ऐ अब्दुल उज्जा सुन, ये लुंगी भी यही खड़े खड़े मुझको उतार के लुंगी दे दे। इम्तिहान देखिए मेरे भाइयों, अब्दुल उज्जा ने आंखों को बंद कर लिया। नौजवान सहाबी है, लुंगी भी उतार के दे दिया चचा को। अल्लाहु अकबर। नंगे धड़ंगे नौजवान सहाबी लुंगी उतार के दे दिया, घर की तरफ चलने लगे। जो लोग अब्दुल उज्जा को पहचानते हैं वो कहने लगे अरे अरे अरे, अब्दुल उज्जा को देखो क्या हो गया है इसको कि आज ये नंगा होकर के कहाँ जा रहा है। लेकिन अब्दुल उज्जा अपनी तरफ नहीं देखते हैं कि मैं किस हालत में हूँ। घर पहुंच गए। बड़ा दर्दनाक वाकया है। इस वाकये को सुनने के बाद मैं किसी को नहीं रोकूंगा, जिसको जाना है चले जाइएगा, लेकिन 5 मिनट इसको आप बैठ करके सुन लीजिए मेरे भाइयों। हो सकता है किसी के दिल में ये बात बैठ जाए और उसकी दिल की दुनिया ही बदल जाए। सुनिएगा मेरे भाइयों। घर में पहुंचे, दरवाजा खटखटाया, माँ ने दरवाजा खोला, सामने देखा नंगा बेटा खड़ा है। माँ ने कहा बेटा ये हालत तुम्हारी किसने की है बेटा? माँ ने दरवाजा बंद कर दिया। नौजवान बेटा नंगा खड़ा है, बेटा तुम्हारी ये हालत किसने की है? माँ तेरे देवर ने, मेरे चचा ने मेरी ये हालत की है। माँ ने कहा बेटा जरूर तुमने कोई गलत काम किया होगा बेटा, इसीलिए तेरे चचा ने ये हालत की है। कहा माँ मैंने कोई गलत काम नहीं किया है माँ, मैंने सिर्फ इस्लाम कबूल किया है। कहा बेटा यही तो बहुत बड़ी गलती तुमने की है।
اسلام قبول کیا ہے، اسی لیے تیرے چچا نے یہ حالت کی ہے. جب بھاگ، میں بھی تم کو گھر سے بے دخل کر رہی ہوں، اس گھر میں تمہارے لیے کوئی جگہ نہیں ہے. میرے بھائیوں، دیگل بینک والوں، سن لو، جب باپ دشمن بن جائے، جب چچا دشمن بن جائے، جب ماں دشمن بن جائے، تو سمجھ لیجئے کہ یہ جو راستہ میرا ہے حقیقت کا راستہ ہے. بیٹا نے کہا ماں سنو، 9 مہینے تک تم نے مجھ کو پیٹ میں رکھا ہے ماں، وزن میرا برداشت کیا ہے ماں، تیرا نوجوان بیٹا سامنے ننگا کھڑا ہے ماں، کچھ کپڑا دے دے شرمگاہ چھپانے کے لیے. ماں نے ایک کمبل دے دیا، کمبل کو لپیٹ لیا عبدالعزیٰ نے. لپیٹنے کے بعد چلنے لگے. جو لوگ حج کرنے گئے ہیں ان کو معلوم ہوگا. کوئی ہاتھ اٹھائیے، کوئی حاجی ہے تو؟ کوئی حاجی ہے؟ ہاں، اللہ اکبر. مکہ سے مدینہ ان سے پوچھ لیجئے گا، 450 کلومیٹر کی مسافت ہے. کتنا؟ 450 کلومیٹر. نبی کے زمانے میں ٹرینیں نہیں چلتی تھی، نبی کے زمانے میں بسیں نہیں چلتی تھی، نبی کے زمانے میں ہوائی جہاز نہیں. زیادہ سے زیادہ لوگ اونٹ اور گھوڑے پر سفر کیا کرتے تھے، لیکن عبدالعزیٰ کے پاس اونٹ نہیں، عبدالعزیٰ کے پاس گھوڑا نہیں. آئے میرے بھائیوں، قرآن سننے کے بعد 450 کلومیٹر پیدل چل کر کے گئے ہیں. اللہ اکبر، پیدل چل کر کے گئے ہیں. مسجد پہنچ جاتے ہیں. مسجد نبوی میں حضرت بلال مؤذن ہے مسجد نبوی کے. بلال مسجد کے منبر میں کھڑے ہو کر کے اذان پکار رہے ہیں، الصلاۃ خیر من النوم. فجر کے ٹائم پہنچے ہیں. بلال کی ایک آواز میں عبدالعزیٰ کہتے ہیں کہ مسجد نبوی کھچا کھچ بھر گئی. بلال کی ایک آواز میں. ہائے نوجوان، رات 1 بجے تک تم فیس بک میں لگے رہتے ہو، رات کے 2 بجے تک تم واٹس ایپ میں لگے رہتے ہو. ہائے رے نوجوان، نبی کے زمانے میں موبائل نہیں، نبی کے زمانے میں الارم گھڑیاں نہیں. آج ہمارے پاس موبائل ہے، موبائل میں الارم لگا کے سوتے ہیں، لیکن فجر کے ٹائم ہماری آنکھیں نہیں کھلتی، ہماری نیند نہیں ٹوٹ رہی ہے. یاد کرو، نبی کے زمانے میں لاؤڈ اسپیکر نہیں، نبی کے زمانے میں الارم گھڑیاں نہیں. بلال کی ایک آواز میں مسجد نبوی کھچا کھچ بھر جایا کرتی تھی. اللہ کے رسول آئے، نماز پڑھا دیے. نماز پڑھانے کے بعد سنیے، اللہ کے رسول جیسے ہی سلام پھیرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ سامنے کوئی اجنبی آدمی ہے. بلایا، بیٹا کہاں سے آئے ہو؟ کہا مکے سے آیا ہوں. کیوں آئے ہو؟ پوری داستان سنا دی عبدالعزیٰ نے. نبی کے آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے. لیکن نبی نے ان کو تسلی دیتے ہوئے کہا، اے عبدالعزیٰ، یہ سودا تو تم نے بہت سستے میں کیا ہے. ایک لنگی کی قربانی دے کر کے، ایک کرتے کی قربانی دے کر کے تم نے اسلام اور ایمان کو پایا ہے. ارے اسی ایمان کے خاطر صحابہ کرام اپنی گردنیں تک کٹوا دیے ہیں. سنو، میری مسجد میں رہو تم، اور آج سنو، آج سے تمہارا نام عبدالعزیٰ نہیں، بلکہ آج سے تمہارا نام میں عبداللہ جلبجادین رکھ رہا ہوں. کیا نام؟ عبداللہ جلبجادین. نبی کی مسجد میں رہنے لگے. شارٹ کٹ میں بتا رہا ہوں، نبی کی مسجد میں رہنے لگے. ایک مرتبہ جنگ کا موقع آ گیا، لڑائی کا. دوڑ کر کے آئے عبداللہ ذوالوجہین، کہنے لگے اللہ کے رسول میرے لیے دعا کر دیجئے. اللہ کے رسول، میں جنگ کے میدان میں جاؤں، کافروں کو میں قتل کروں اور کافر ہم کو قتل کر دیں، میں شہید ہو جاؤں گا، جنت میں چلا جاؤں گا، شہید ہو جاؤں گا، جنت میں چلا جاؤں گا. سنو، جو شہید ہو جاتا ہے وہ بغیر حساب و کتاب کے جنت میں جائے گا. بغیر حساب و کتاب کے. ہاتھ کاٹا ہوا ہے، خون ٹپک رہا ہے، قیامت کے دن اسی کٹا ہوا ہاتھ لے کر کے اٹھے گا. اللہ دور سے دیکھ کر کے کہے گا، اے فرشتوں، میں اس کو کیا امتحان لوں، کیا سوال و جواب میں اس کا لوں؟ ارے اس نے تو میرے خاطر اپنی گردن کٹوا کے آیا ہے دنیا سے. فرشتوں، جنت کا گیٹ کھول دو اس کے لیے، جنت کا گیٹ، بغیر حساب کے اس کو جنت میں انٹری کروا دو. اللہ اکبر.
عبدالعزیٰ نے کہا اللہ کے رسول دعا کر دیجئے. اللہ کے رسول کیا دعا کر رہے ہیں سنیے. اللہ کے رسول دعا کر رہے ہیں اے اللہ میں عبداللہ ذو الوجہین کی خون کو کافروں کے لیے حرام قرار دے رہا ہوں. کسی کافر کی تلوار جیسے اس کے گردن پہ نہ چلے. عبداللہ ذو الوجہین نے کہا اللہ کے رسول کیا آپ دعا کر رہے ہیں, الٹا دعا کر رہے ہیں آپ. میں نے تو کہا کہ میرے لیے شہید ہونے کی دعا کر دیجئے. اللہ کے رسول نے کہا نکل جاؤ جنگ کے میدان میں, جس حالت میں بھی تمہاری موت ہوگی تم شہید مانے جاؤ گے. جنگ کے میدان میں نکل گئے. یہاں اب مزے کی بات ہے, بس یہاں 2-4 منٹ سنیے. نکل گئے, راستے میں بیمار پڑ جاتے ہیں, راستے میں بیمار پڑ جاتے ہیں اور بیماری شدت اختیار کر لیتی ہے اور راستے ہی میں عبداللہ ذو الوجہین کا انتقال ہو جاتا ہے. اللہ کے رسول نے کہا ایک کام کرو, یہیں ان کے لیے قبر کھودو. قبر کھود کے تیار کر دی گئی. اللہ کے رسول خود قبر میں اترے اور کہہ رہے ہیں آہستہ سے میرے اپنے ساتھی کی ڈیڈ باڈی کو آہستہ سے میرے سپرد کرو, کہیں اس کو چوٹ نہ لگے. قبر میں رکھنے کے بعد پٹرا اٹھرا دینے کے بعد مٹی دینے کے بعد اے میرے نوجوانوں سنو, اے میرے نوجوانوں سنو. مٹی دینے کے بعد نبی کی نگاہیں آسمان کی طرف اٹھ گئی اور اللہ سے کیا کہہ رہے ہیں اے اللہ جب یہ مدینہ آیا تھا تب میں اس سے خوش تھا. اے اللہ جب یہ مسجد میں رہنے لگا مسجد نبوی میں تب بھی میں اس سے خوش تھا. اے اللہ جب یہ جنگ کے میدان میں نکل گیا تب بھی میں اس سے خوش تھا. اے اللہ جب یہ بیمار پڑ گیا تب بھی میں اس سے خوش تھا. اے اللہ جب اس کا انتقال ہو گیا تب بھی میں اس سے خوش تھا. اے اللہ جب اس کو مٹی دی جا رہی تھی تب بھی میں اس سے خوش تھا. اے اللہ مٹی دے کر کے ہم فارغ ہو گئے ہیں تب بھی میں اس سے خوش ہوں. اے اللہ اے ساری کائنات کے مالک تو بھی اس بندہ سے خوش ہو جا. ہائے رے نبی کی دعا. عبداللہ ابن مسعود بیٹھ جاتے ہیں اور کہتے ہیں ہائے رے عبداللہ تیرے نصیب کا کیا کہنا, کاش تیری جگہ میں ہوتا, میں مر جاتا اور اللہ کے رسول میرے لیے دعا کر دیتے تو میری نصیب ہی کھل جاتی, تو تو جنتی ہے. اے میرے نوجوان بھائیوں کتنی مرتبہ اس نے قرآن کو سنا تھا, کتنے بار ایک بار اس نے قرآن کو سنا تھا اور اللہ کیا کہتا ہے وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا. مومن کی دوسری پہچان یہ ہے کہ جب ان کے سامنے قرآن کی آیتیں پڑھی جائیں, قرآن کی تلاوت کی جائے تو اس کا ایمان تازہ ہو جاتا ہے. اے میرے باپ کے عمر کے بھائیوں, اے میرے بھائیوں, اے میرے چچاؤ سنو, اب میں آپ کو دیکھوں گا. آپ نے ہاتھ اٹھایا ہے, اس قرآن سے آپ کو محبت ہے. ابھی میں آپ کو دیکھوں گا کہ قرآن سننے کے بعد آپ کا ایمان کتنا چارج ہوا, آپ کا ایمان کتنا بڑا. مجھے معلوم ہے کہ آپ نے مولانا بخاری صاحب کو, عزیز الرحمن بخاری جو بنگلہ میں تقریر کر رہے تھے, آپ نے ان کو اوپر والے جیب سے, نیچے والے جیب سے, پیچھے والے جیب سے, ہر جیب سے آپ نے نکال کے دے دیا ہے. لیکن سنو میرے بھائیوں, جو جلیبی کے پیسے, جو چائے کے پیسے, جو بیڑی سگریٹ تمباکو کے پیسے, 50 کا نوٹ, 100 کے نوٹ, 500 کے نوٹ جو آپ کے جیب میں ہے, میں 1000 2000 کی قید نہیں لگاؤں گا. بس آپ کے جیب میں جو ہے اللہ کے واسطے ایک دن چائے مت پیجئے. میرے بھائیوں میں اللہ اکبر کہہ کر کے کھڑا ہوں گا, جس کے جیب میں جتنا ہے کسی کے ہاتھ میں نہیں. ڈائریکٹ میں مسافر ہوں, بہت پریشانیاں اٹھا کر کے آیا ہوں. میرے بھائیوں آپ 1 قدم 2 قدم 3 قدم وہاں سے چل کے آئیں گے, ڈائریکٹ میرے ہاتھ میں دیں گے, اللہ قدم قدم پہ ثواب دے گا. میرے بھائیوں دکھا دیجئے, ایک بھی بھائی نہیں چھوٹنا چاہیے, ایک بھی بھائی نہیں چھوٹنا چاہیے. چاہے 1 روپیہ ہے نا آپ کے جیب میں, 1 روپیے کا اگر سکہ بھی آپ کے جیب میں ہے, 1 روپیہ
تو وہ بھی میرے ہاتھ میں قطرہ قطرہ دریا سود، اللہ 1 ہی روپیہ میں خوش ہو جائے گا۔ رات کا تقریباً 1 بجنے جا رہا ہے، یہ قبولیت کا وقت ہے۔ میں ایک نعرہ لگاؤں گا، سب ایک ساتھ اٹھ جائیں گے۔ ایک نعرہ میں لگاؤں گا میرے بھائیوں، نعرہ تکبیر۔